جب دو مسلمان ملے تو ان میں سے ایک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور دوسرا جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے تو ہر ایک کو تیس تیس نیکیاں ملتی ہیں اور مسافہ کرنے سے دونوں کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور یہ صغیرہ گناہوں کی بات ہے بخاری اور مسلم کی ایک اور حدیث ہے فرشتے اس مسلمان پر تعجب کرتے ہیں جو مسلمان کے پاس سے گزرتا ہے اور اسے سلام نہیں کرتا اسی طرح مسافر کے علاوہ معانقے کا جو حکم ہے کا لفظ انق سے ہے انق کا مطلب ہوتا ہے گردن سے گردن ملانا گلے ملنا جس کو اردو میں کہتے ہیں حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما دوڑتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آئے تو آپ نے ان دونوں کو گلے کے ساتھ لگا لیا یعنی بچوں سے خاص طور پر جب انسان سلام کرے ان کو پیار کرے تو ان کو گلے سے لگائے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اپنے بھائی یا کسی اور مسلمان سے محبت کرے تو اسے بتائے کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے تو گلے سے ملنا جو ہے یہ محبت کی علامت لیکن اس میں یاد رکھیں کہ گردن سے گردن ہی ملانا کافی ہے آپ دیکھیے کہ سلام صرف زندہ کو نہیں مردہ لوگوں کو بھی سلام بھیجنا چاہیے اسی لیے حکم ہے کہ جب قبرستان کے پاس سے گزریں تو ان کو سلام کریں اور اس کی دعا پڑھیں السلام علیکم یا اہل الدیار من المسلمین والمؤمنین و امنا انشا اللَّهُ بِكُمْ و وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ پھر ایک بات یاد رکھیے کہ یہ سلام اللہ کی طرف سے حکم ہے اس کا یعنی سلام کرنا کوئی معمولی بات نہیں ہے اس کا حکم اللہ کی طرف سے ہے اور پھر اس کو صحیح مبارکتاً کہا ایک مسلمان کی تو زندگی کی ابتدا اور انتہا اس کے ساتھ ہے لیکن ہم سب جنت کے طلبگار تو ہیں منتظر تو ہیں دعوے دار تو ہیں لیکن اگر دیکھا جائے تو چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی ان امور کا خیال نہیں رکھتے جو جنت کی طرف لے جانے والی ہیں۔ بظاہر دیکھنے میں چھوٹی نظر آتی ہیں لیکن آپ دیکھیے کہ کس قدر مشکل ہو گئی ہیں یہی نیکیاں۔ اور اس میں عام لوگ جو ہیں مساوقات آر سمجھتے ہیں یہ بھی بے حسی کو توڑنے کا ایک علاج ہے سلام کرنا معاشرے کی بے حسی کو ختم کرنے کا ایک ذریعہ ہے ہمارا حال یہ ہے کہ اگر کوئی ہمیں سلام کرتا ہے تو ہم بے اعتمادی کا شکار ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ سلام کیا کیوں یعنی مسلمان مسلمان سے اتنا اجنبی ہو کر رہ گیا اچھا اس میں آپ دیکھیں کہ مسافہ بھی ہے معانقا بھی ہے لیکن کس کرنا یہ کوئی اسلامی شعار میں سے نہیں ہے بعض عرب ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ سلام دعت کچھ نہیں کرتے صرف ایک دوسرے کو کس کرتے ہیں یہ بھی ایک رواج کے طور پر یہ چیز عام ہو گئی ہے ورنہ اسلامی شاعر میں سے نہیں ہے اور اسی طرح عید کے موقع پر خاص طور پر یہ لازم سمجھا جاتا ہے ٹھیک ہے وہ ایک گریٹنگ کے لیے انسان تھوڑا زیادہ ویلکم کرتا ہے لیکن وہ بھی کوئی سنت سے ثابت نہیں ہے کہ عید کے دن گلے ملنا کوئی سنت سے ثابت نہیں ہے بساوکت ہمارے ہاں سکولوں میں سلام بچوں کو چھڑا کر گوڈ مارننگ اور گوڈ ایوننگ کی تربیت دی جاتی ہے اور جو بچہ ایسا نہ کہے اس کو سکول کیا باقاعدہ بے شک اللہ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے کس بات کا حساب لے گا کس کس نے عمل کیا نمبر ایک نمبر دو زندگی میں کتنی دفعہ سلام کیا کتنا کتنا کیا کس نیت کے ساتھ کیا اس پر کتنا اجر اس کے لیے لکھا جائے کیونکہ ایک دفعہ سلام کرنے پر اگر دس نیکیاں ہیں دوسری دفعہ السلام علیکم ورحمت اللہ تک کہا تو بیس ہوئی اور اگر کسی موقع پر ہو تک کہا تو تیس ہوئی تو حسیبہ وہ حساب لگانے والا ہے کہ کس شخص نے اس عمل کے ذریعے کتنی نیکیاں کمائیں، لیکن آپ دیکھیں گے کہ آپ صرف اس ایک اسلامی شاعر پر عمل کرنا شروع کریں گے تو بھی لوگ آپ پہ ہنسنے لگیں گے اس کو کیا ہوگا فنٹک ہو گئے کر کے تو دیکھیں یعنی اگر کوئی کسی کو ہے اور یہ کہہ رہا ہے تو اس پر تو کوئی ہنستا نہیں ہے جبکہ ان لفظوں کا معنی کچھ نہیں ہوں لیکن اگر کوئی کسی کو دعا کرے تو یہ ہنسنے کی بات ہو گئی اچھا بعض صاحب تو باقاعدہ مذاق سا اڑا کر السلام علیکم یعنی وہ لہجے میں ہی ایک تنزیہ سا انداز ہوتا ہے یا ہوٹنگ کا انداز ہوتا ہے تو یہ بات بھی درست نہیں ہے کیونکہ السلام اللہ کا نام ہے ادب ہی سے لینا چاہیے آپ دیکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا کہ جس کو تم پہچانتے ہو جس کو نہیں پہچانتے اور پھر یہ حکم کہ ہر ایک کو سلام کیا جائے جس میں آپ دیکھیے کہ آپ کو اپنے سرونٹس تک کو سلام میں پہل کرنا ہوگی یہ نہیں کہ آپ ان سے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آپ کو سلام کرے اور اگر نہیں کرے تو ان کو ڈانٹے کہ سلام کیوں نہیں بولا اور پھر آپ دیکھیے کہ سلام کرنے سے ایک دم وہ جو بیریئر ہوتے ہیں یا وہ جھجک ہوتی ہے یا وہ پردہ پردہ حائل ہوتا ہے اجنبیت کا وہ ہٹ جاتا ہے اور صحیح معنی میں ایک اسلامی بھائی چارہ سامنے آتا ہے عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ سلام جیسے گھر میں داخل ہونے کی بات ہے تو عموماً ہم اس وقت سلام کرتے ہیں جب ہمیں کوئی نظر آ رہا ہو تو گھر میں داخل ہو کر کوئی نظر آئے یا نہ آئے بلند آواز سے سلام کہنا چاہیے اگر تو کوئی ہوگا اور سامنے نظر نہیں آ رہا تو اس کو پتا چل جائے گا کہ آپ گھر پہ آ چکے ہیں اور اگر وہ ہے نہیں کوئی بھی نہیں ہے تو فرشتے وغیرہ یا اور مخلوق اگر کوئی ہے وہاں تو وہ جواب دے گی لیکن اللہ کا حکم ہے کہ گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرو